وہاں جسم بہت قیمتی ہوتے ہیں، جس معاشرے میں انسانوں کی کوئی قیمت نہیں ہوتی وہاں عزت کی بولی سب سے اونچی لگتی ہے، جس معاشرے میں انسانوں کی کوئی قیمت نہیں ہوتی وہاں بنت ہوا سرے بازار طبلے کی تھاپ پر ناچتی ہے، اور جس معاشرے میں انسانوں کی کوئی قیمت نہیں ہوتی وہاں بھوک تہذیب کے آداب بھلا دیتی ہے، یہاں ہوس کے پجاری سیاہ راتوں میں سفید جسموں کا جیون سیاہ کرتے ہیں، یہاں پہ ناچتے پیروں کی تھاپ بکتی ہے، یہاں پہ جاگتی آنکھوں کے خواب بکتے ہیں، یہاں پہ پھول سے ہونٹوں کی پیاس بکتی ہے، یہاں پہ جسم ہے بکتے شباب بکتے۔ علی وقار، بھوک دو وقت کی روٹی کے عوض بنت ہوا کو ابن آدم کی ہوس کا نشانہ بننے پر مجبور کر دیتی ہے، لیکن کہیں کوئی قیامت نہیں اترتی۔ 14 سالہ بیرا اپنی عصمت لٹانے کے بعد جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتی ہے، لیکن کہیں کوئی قیامت نہیں اترتی۔ تھر کی جلتی ریت پر ننگے پاؤں چلنے والی قوم کا صدر اسلام آباد کی سڑکوں پر مرسیڈیز میں سفر کرتا ہے، لیکن کہیں کوئی قیامت نہیں اترتی۔ بلوچستان کی خشک سالی پر ایئر کنڈیشن کمروں میں منرل واٹر پی کر غور کیا جاتا ہے، لیکن کہیں کوئی قیامت نہیں اترتی۔ یہ شاہراہیں اسی واسطے بنی تھیں کیا کہ ان پر دیس کی جنتا سسک سسک کر مرے، زمینیں کیا اسی کارن اناج اگلا تھا کہ نسل آدم و حوا بلک بلک کر مرے، ملے اسی لیے ریشم کے ڈھیر بنتی ہیں کہ دختران وطن تار تار کو ترسے، چمن کو اسی لیے مالی نے خون سے سینچا تھا کہ اس کی اپنی نگاہیں بہار کو ترسیں۔ علی وقار، یہ ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان جہاں ہر کوئی اپنی دھن میں مگن ہے، سر کھجانے کی فرصت نہیں، دائیں بائیں کی فکر نہیں، ہر شخص بھوکا ہے۔ کوئی اقتدار کا طالب ہے تو کوئی شہرت کا بھوکا، کوئی دولت کا پرستار ہے تو کوئی پیٹ کا بھوکا، کوئی بھنگ کے ایک پیالے کے عوض اپنا سب کچھ نچھاور کرنے پر آمادہ تو کوئی طاقت کا بھوکا۔ کہہ تو رجال بڑھتا چلا جا رہا ہے، تہذیب و تمدن کے پیمانے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر وقت کی ناقدری کا گلا کر رہے ہیں، ہم زوال کی آخری حدوں کے بھی آخر پر پہنچ چکے ہیں، انصاف مہیا کرنے والے ادارے سسک سسک کر دم توڑ رہے ہیں، ہر طرف سے ایک ہی پکار سنائی دیتی ہے، بھوک تہذیب کے آداب بھلا دیتی ہے۔ علی وقار، سنیے سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں کہ جب بوڑھے پروفیسر کو 6 ماہ تک پینشن نہ ملی تو اپنی کن پٹی پر پستول رکھ کر بولا تھا، میرا پاکستان ہے یہ تیرا پاکستان ہے۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں جب تسنیم سولنگی بھوکے کتوں کا نوالہ تر بنی تو بولی، پڑے ہیں گنگ کٹہرے عدالتیں چپ ہیں۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں جب مزدور شام کو خالی ہاتھ گھر لوٹا تو اپنے بچوں سے نظریں چراتے ہوئے بولا، ہے تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں کہ وزیر اعظم کی کھلی کچہری میں خود سوزی کرنے والا شخص بولا تھا، میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں جب جاگیردار کے رستاگیر غریب ہاری کی بیٹی کو اٹھا کر لے کے گئے تھے تو وہ بولا تھا، آواز دو انصاف کو، انصاف کہاں ہے۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں کہ ڈما ڈولا کے بے گور و کفن لاشیں چلا چلا کر کہہ رہے ہیں، نوید دو انسان کو کہ انسان مر گیا۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں ڈاکٹر عافیہ صدیقی آج بھی سراپا سوال ہے، ذمہ دار کون۔ سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں لال مسجد کے شہداء کہہ رہے ہیں، پاک فوج تو زندہ باد۔ اور سنیے اگر آپ سن سکتے ہیں جب بے روزگار باپ نے اپنی 3 جوان بیٹیوں کو موت کے گھاٹ اتارا تھا تو بولا تھا، عجب رسم ہے چارہ گروں کی محفل میں، لگا کر زخم نمک سے مساج کرتے ہیں، غریب شہر ترستا ہے ایک نوالے کو، امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں۔ علی وقار، بھوک تہذیب کے آداب بھلا دیتی ہے، غربت سے مجبور لوگ اپنے بچے بھون کر کھا جاتے ہیں، اپنے گردے اور آنکھیں بیچ ڈالتے ہیں، اپنی 8-8 سالہ بچیاں دلالوں کے حوالے کر دیتے ہیں، اپنے خاندان کے ساتھ آگ میں کود جاتے ہیں، دریاؤں سمندروں میں چھلانگیں لگا دیتے ہیں، پنکھوں کے ساتھ لٹک جاتے ہیں، ٹرین کی پٹڑی کے آگے لیٹ جاتے ہیں۔ غربت، ظلم اور مہنگائی سے مجبور لوگ اپنے معصوم بچوں کے گلے کاٹ دیتے ہیں۔ علی وقار،
صدارت، وزارت اور عمارت کے بھوکے تہذیبی اقدار کو پامال کر دیتے ہیں، کبھی تو چند کھوٹے سکوں کے عوض قوم کی بیٹیوں کو بیچ ڈالتے ہیں، تو کبھی مساجد کا تقدس پامال کرتے ہوئے انہیں لہو رنگ کرتے ہیں، اور کبھی اپنی ہی عوام سے کہتے ہیں میں تمہیں وہاں سے نشانہ بناؤں گا کہ تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ جب لوگ یہ کہتے ہیں خدا دیکھ رہا ہے، میں سوچنے لگتا ہوں کیا دیکھ رہا ہے؟ علی وقار، اس سے پہلے کہ بھوک اس ملک کو کھا جائے، اس سے پہلے کہ لہجے بے آواز ہو جائیں، سر سنگیت سب بے ساز ہو جائیں، ملت اسلامیہ کی یہ بیٹی، ملک و قوم کی بیٹی اور آپ کی بیٹی آپ سے استدعا کرتی ہے خدارا، خدارا اس بوڑھے باپ کا سہارا بن جائیے جس کے بیٹے نے خود سوزی کی، خدارا اس عورت کے آنسو پوئنٹ ڈالیے جس کی بیٹی جاگیردار کی حوث کا نشانہ بنی، اور خدارا ان معصوم بچوں کے سر پر دست شفقت رکھیے جن کا باپ پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ ان اشعار کے ساتھ ہی موضوع زیر بحث سمیٹتی ہوں۔ ستم ظریفی وقت نے کلیوں کی نزاکت کو، دلوں کی محبت کو اس طرح سے مسئلہ ہے، اس طرح سے کچلا ہے کہ زندگی اذیت ہے اور سانس کی بھی قیمت ہے۔ کس کا ہاتھ ہے جو خون سے رگا نہیں، کس کا گریباں ہے جو گرفت سے بچا نہیں، صدائے موت آتی ہے شہر بھر کی گلیوں سے، خون کی بو آتی ہے پھولوں اور کلیوں سے۔ شکریہ۔